कुल इनका नाबाउकुम, अगर तुम अपने बाप से मोहब्बत करते हो तो मोहब्बत करो, लेकिन याद रखो तुम्हारे बाप की मोहब्बत अल्लाह और अल्लाह के रसूल की मोहब्बत पर गालिब नहीं आनी चाहिए। बाप उससे मोहब्बत करते हो करो, वो लोगों याद रखो, अपनी जान देकर भी बाप से मोहब्बत करो, बाप का एहतराम करो। इस्लाम मना नहीं करता है, बाप का तो बहुत बड़ा मकाम है, वो और मौजू हो जाएगा, मैं उधर आपको लेकर नहीं जाऊंगा। लेकिन इतनी सी बात याद रखिए कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल से ज्यादा बाप के प्रति हमारी मोहब्बत नहीं होनी चाहिए। आइए एक वाक़या मैं आपके सामने रखकर चला जाता हूं। हजरत अब्दुल्ला, ये सहाबी रसूल है, बाप का नाम क्या है? अब्दुल्ला इब्न उबई। अब्दुल्ला इब्न उबई मुनाफिकों का सरदार है, मुनाफिक है, दिखने में तो वो मुसलमान है लेकिन उनके दिल में ईमान नहीं है। जैसे आज हम यहाँ पे जितने भी लोग मौजूद हैं देख कर लगता है कि हम मुसलमान हैं, लेकिन अगर जायजा लिया जाए तो वो एक नंबर का मुनाफिक के दिल में ईमान नहीं है। मुसलमानों का सबसे बड़ा दुश्मन यही है। इसी तरह अब्दुल्ला बिन उबई मुनाफिकों का सरदार है। जंगे उहुद के मौके पर यह अब्दुल्ला बिन उबई ने कहा था कि जब इज्जत वाला मदीने के अंदर दाखिल होगा तो जिल्लत वाला को मदीना से निकाल देगा। इसका मतलब यह हुआ कि अब्दुल्ला बिन उबई ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गाली दी। अब्दुल्ला बिन उबई ने नबी की शान में गुस्ताखी की, अपने आप को इज्जत वाला और नबी को जलील कहा। ओ लोगों, ये जुमला बेटा के कान में आ जाता है, बेटा को मालूम चल जाता है कि मेरा बाप ने, अब्दुल्ला बिन उबई ने नबी की शान में गुस्ताखी की है, नबी को गाली दी है, नबी को जलील कहा है। बेटा तलवार लेकर मदीने की सरहद पर खड़ा हो जाता है। बाप जब मदीना में एंट्री करने के लिए, दाखिल होने के लिए आता है, बेटा सामने खड़ा है और अपने बाप से कह रहा है अब्बू जान ठहरिए। अब्दुल्ला बिन उबई का बेटा अब्दुल्ला यानी बेटा बाप से कह रहा है अब्बू जान आप वहीं पर ठहरिए, आप एक कदम भी मदीने की सरहद के अंदर आप मत रखिए, इसलिए कि आपने नबी की शान में गुस्ताखी की है, आपने नबी को जलील कहा है, आपने नबी को गाली दी है। जब तक आपके बारे में नबी की तरफ से कोई हुक्म ना जाए, जब तक आपके बारे में कोई फैसला ना सुना दिया जाए, अब्बू जान आप मदीने के अंदर कदम मत रखना। और अल्लाह की कसम जिसके कब्जे में मेरी जान है, अगर आपने गलती से भी मदीने की सरहद के अंदर अगर आपने कदम रख लिया, अगर आपने कदम रख लिया तो मेरी तलवार आपकी गर्दन पर चल जाएगी, मेरी तलवार आपका सर कलम कर देगा। मेरे भाइयों, जब नबी को पता चला, नबी ने कहा अब्दुल्ला को मेरे पास बुलाओ, मेरे पास बुलाओ। अब्दुल्ला नबी के पास आए, नबी ने कहा ऐ अब्दुल्ला मुझे मालूम है तेरा बाप ने मेरी शान में गुस्ताखी की है, मुझे जलील कहा है, मुझे गाली दी है। ऐ अब्दुल्ला कोई बात नहीं, जा मुहम्मद इब्न अब्दुल्ला तेरा बाप को माफ कर दिया, मुहम्मद बिन अब्दुल्ला तेरे बाप को माफ कर दिया, उसे छोड़ दिया, जा तू भी अपने बाप को माफ कर दे। अब्दुल्ला बिन उबई का बेटा अब्दुल्ला नबी से फिर कहते हैं कि अल्लाह के नबी अगर कभी मेरे बाप को कत्ल करने का फैसला है, अगर कभी मेरे बाप को कत्ल करने के बारे में अगर कोई हुक्म आए, ऐ नबी आप बिला झिझक वो हुक्म आप मुझे देना, आप वो फैसला यानी आप वो हुक्म, आप वो आदेश आप मुझे देना, मैं ही अपने बाप का मैं ही सर कलम कर दूंगा। मेरे भाइयों, यही तो मोहब्बत रसूल है और यही कुरान करीम के अंदर से, कुरान करीम की आयत के जरिए से मैं आपको यही मैसेज दिया जा रहा है, ऐ लोगों बाप से मोहब्बत करते हो, बेशक बाप से मोहब्बत करो, लेकिन जरा देखो कि बाप की मोहब्बत अल्लाह और अल्लाह के रसूल से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। वह अबनाउकुम, अगर तुम अपनी औलाद से मोहब्बत करते हो तो करो। अच्छा, बेटा से कौन नहीं मोहब्बत करता? मेरा तो अभी बेटा नहीं है, मेरी अभी औलाद नहीं है, आपके होंगे, आप लोगों को मालूम है। एक बाप ना दुनिया के अंदर अपना बेटा से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता है, मैं झूठ बोल रहा हूँ, बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता है, बहुत ज़्यादा। और क्यों ना करे भाई, ये जो औलाद है ना, ये जो औलाद है ना, बेटा बेटी, ये अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से एक अजीम नियामत है, बहुत बड़ी नियामत है। जिनका कोई बेटा नहीं है, शादी होने के बाद भी 30-40 साल बाद या 20-25 साल, उनसे जाकर आप बताइए कि आपका बेटा नहीं है तो उसको आपको कैसा लग रहा है, वो आपको जवाब देगा कि कैसा लग रहा है, कैसा लग रहा है।
بیٹا بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے، لیکن بیٹا کی محبت اللہ اور اللہ کے رسول سے کی محبت سے زیادہ نہیں ہونی چاہیے۔ اچھا آپ سے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں، آپ لوگ اللہ اور اللہ کے رسول سے زیادہ محبت کرتے ہیں یا اپنے اولاد سے زیادہ محبت کرتے ہیں؟ کس سے؟ اللہ اور اللہ کے رسول سے۔ پر میں ثابت کر کے جاتا ہوں آپ کو کہ آپ نہیں کرتے ہیں، اپنے بیٹا سے زیادہ کرتے ہیں۔ یا آپ دعویٰ کرتے ہیں یا آپ کہہ رہے ہیں کہ اللہ اور اللہ کے رسول سے آپ زیادہ محبت کرتے ہیں، لیکن حقیقت تو یہی ہے کہ آپ کے دل میں نا اللہ اور اللہ کے رسول سے زیادہ محبت اولاد کی ہے۔ وہ کیسے؟ میں آپ کو دکھا رہا ہوں۔ رات کے ٹائم میں آپ سوئے ہوئے ہیں، مسجد کے لاؤڈ اسپیکر کے ذریعے سے مؤذن صاحب جب اذان دیتے ہیں تو اذان کی آواز آپ کے کانوں میں آ رہی ہے، مؤذن صاحب پکار رہے ہیں، اذان دیتے ہوئے کہہ رہے ہیں حی علی الصلاۃ، او لوگو اٹھ جاؤ نماز کے لیے مسجد میں آ جاؤ، حی علی الفلاح، او لوگو کامیابی کی طرف آؤ، نماز میں ہی کامیابی ہے، کامیابی کے لیے آؤ۔ اور جب مؤذن صاحب یہ پکارتا ہے الصلاۃ خیر من النوم، الصلاۃ خیر من النوم، او لوگو او سونے والو اب تو اٹھ جاؤ، او سونے والو اب تو اٹھ جاؤ اور مسجد میں آ جاؤ، اس لیے کہ نماز الصلاۃ خیر من النوم، اس لیے کہ نماز نیند سے بہتر ہے، نماز نیند سے بہتر ہے۔ اب آپ کے دل میں اللہ اور اللہ کے رسول کی محبت ہے، آپ جلدی جلدی اٹھے، نماز کی تیاری کرنے لگے، وضو بنائے، وضو بنانے کے بعد آپ کپڑا پہنے، ٹوپی لگائے، اب مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے گھر سے نکل ہی رہے ہیں، ایک قدم باہر رکھے، آپ کے دل میں یہ بات آ گئی کہ میرا 20 سال کا میرا بچہ، 15 سال کا میرا بچہ، 16 سال کا میرا بچہ ابھی بھی روم میں سویا ہوا ہے۔ آپ کے دل میں یہ بات آ گئی کہ میرا بچہ کے اوپر تو نماز فرض ہو چکی ہے اور باپ کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ بیٹا کو مسجد میں لے جا کر نماز پڑھائے، اگر یہ ذمہ داری ادا نہیں کرے گا الا کلکم رائن و کلکم مسئول عن رعیتہ، تو اس کے تحت کل قیامت کے دن مجھ سے سوال کیا جائے گا کہ بتا تو نماز پڑھتا تھا لیکن تیرا بیٹا نماز کیوں نہیں پڑھتا تھا؟ میرے بھائیوں، باپ کے دل میں یہ بات آ گئی، باپ بیٹا کو جگانے کے لیے آگے بڑھا، روم کے قریب پہنچنے ہی والا تھا کہ دل میں پھر خیال آیا کہ میرا بیٹا تو IAS کی تیاری کر رہا ہے، میرا بیٹا تو IPS کی تیاری کر رہا ہے، میرا بیٹا تو گورنمنٹ جاب پانے کی تیاری کر رہا ہے، دیر رات تک وہ اسٹڈی دیر رات تک وہ اسٹڈی کی ہوگی، دیر رات تک وہ پڑھائی کی ہوگی، یعنی دیر رات جاگ کر اس نے پڑھا ہوگا، ابھی تو سویا ہوگا، ابھی اس کی نیند مکمل نہیں ہوئی ہے، ابھی اس کی نیند پوری نہیں ہوئی ہے، صبح ہو کر اس کو اسکول بھی جانا ہے، اس کو کالج بھی جانا ہے، اس کو کوچنگ سینٹر میں بھی جانا ہے، کوئی بات نہیں بیٹا سوئے رہنے دو، بیٹا سویا رہ گیا، آپ مسجد کے اندر نماز پڑھنے کے لیے چلے گئے۔ میرے بھائیو، یہ محبت رسول نہیں ہے۔ اگر سچ میں رب کعبہ کی قسم اگر آپ کے دل میں محبت رسول ہوتی، اگر آپ کے دل میں اللہ اور اللہ کے رسول کی محبت ہوتی تو آپ یہ نہ دیکھتے کہ آپ کا بیٹا کی نیند پوری ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے، آپ یہ نہ دیکھتے بیٹا کل اسکول جائے گا یا کالج جائے گا، بلکہ محبت رسول کا تقاضا تو یہ ہے کہ آپ خود بھی نماز پڑھنے کے لیے جا رہے ہیں، اپنی اولاد کو بھی اٹھا کر، اپنا بیٹا کو بھی اٹھا کر ساتھ میں نماز پڑھنے کے لیے لے کر جاتے۔ یہ محبت رسول ہے۔ ثابت کر دیا نا کہ آپ اللہ اور اللہ کے رسول سے محبت نہیں کرتے۔ اور آگے آئیے میرے بھائیوں، قل ان کان آباؤکم وابناؤکم، بیٹا کی محبت اللہ اور اللہ کے رسول سے زیادہ نہیں ہونی چاہیے۔ ایک واقعہ سنتے جائیے اور میں جتنے بھی واقعات آپ لوگوں کے سامنے پڑھوں گا میرے بھائیوں، یہ تمام کے تمام مستند واقعات ہیں، مستند ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق، کون نہیں جانتا ان کے بارے میں؟ مجھ سے پہلے پپو یادو جی بھی ابو بکر صدیق کی بات کر رہے تھے۔ ابو بکر صدیق مسلمان ہے، بیٹا عبدالرحمن مشرک ہے، کافر ہے، اب اسلام قبول نہیں کیا ہے۔
جنگ بدر یعنی جنگ بدر کے موقع پر باپ حضرت ابو بکر صدیق مسلمانوں کی طرف سے لڑ رہے، بیٹا عبد الرحمن مشرکین مکہ کی طرف سے لڑ رہا ہے۔ لیکن میرے بھائیوں کچھ دنوں کے بعد یہی عبد الرحمن اسلام کے سایہ میں آ جاتا ہے، اسلام قبول کر لیتا ہے، وہ مسلمان ہو جاتا ہے اور اپنے باپ کے سامنے اس واقعہ کا ذکر کرتے ہوئے کہتا ہے، ابو جان جنگ بدر کے موقع پر آپ کئی مرتبہ میری تلوار کے نیچے آئے، آپ کی گردن کئی مرتبہ میری تلوار کے نیچے آئی، لیکن آپ کی محبت مجھ پر غالب آ گئی، میں نے آپ کو باپ کہہ کر چھوڑ دیا، میں نے آپ کی جان بخش دی کہ یہ میرا باپ ہے، جاؤ میں اپنے باپ کو قتل نہ کرتا۔ اے ابو جان میں نے تو آپ کی جان بخش دی تھی غزوہ بدر کے دن۔ میرے بھائیو قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم، ذرا دیکھیے کہ حضرت عبد الرحمن حضرت ابو بکر صدیق اب اپنا بیٹا سے عبد الرحمن سے کہہ رہے ہیں کہ اے عبد الرحمن جنگ بدر کے موقع پر لڑائی کے موقع پر میں تیری تلوار کے نیچے آیا تو تم مجھے معاف کر دیا، لیکن اے بیٹا خدا نہ خواستہ اگر تیری گردن میری تلوار کے نیچے آ جاتی، اگر تیرا سر میری تلوار کے نیچے آ جاتا تو رب کعبہ کی قسم میں تیری گردن مار دیتا، میں تجھے قتل کر دیتا اور اپنے دل کو یہ کہہ کر تسلی دے لیتا، میں اپنے دل کو یہ کہہ کر قرار پہنچا لیتا کہ میری تلوار سے کٹنے والی گردن، میری تلوار سے کٹنے والا سر میرا بیٹا کا نہیں ہے، بلکہ یہ گردن اور یہ سر اللہ اور اللہ کے رسول کے دشمن کا ہے۔ میرے بھائیوں محبت رسول اسے کہتے ہیں۔ اور آگے آئیے، قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم، اگر تم اپنے بھائی سے محبت کرتے ہو تو کرو، کوئی حرج کی بات نہیں۔ اور بھائی سے کون، یہ تو الگ بات ہے کہ آج ہم اپنے بھائی سے محبت نہیں کرتے، لیکن فطری چیز تو یہ ہے کہ بھائی سے بھی محبت رکھی جائے۔ آج آپ لوگ بھائی سے محبت کرتے ہیں کہ نہیں کرتے؟ آج ہماری شیرشاہ آبادی برادری کے اندر نا ایک بھائی کا سب سے بڑا دشمن ایک بھائی ہوتا ہے، وہ جو زمین جائیداد کا جو لفڑا ہوتا ہے۔ کتنے ایسے واقعات، اللہ اس سے مسلمانوں کو ہدایت دے، اللہ اس سے مسلمانوں کو سمجھ دے، کتنے ایسے مسلمانوں کا واقعہ آج سوشل میڈیا کے ذریعے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ آج زمین جائیداد کے چکر میں ایک بھائی اپنے بھائی کا خون کر دیتا ہے۔ میرے بھائیوں اس سے بڑا جرم اور کیا ہو سکتا ہے؟ کتنے ایسے ہمارے سماج میں لوگ ایسے موجود ہیں 20 سال سے 25 سال سے 30 سال سے اپنا بھائی سے بات تک نہیں کرتا ہے، بات چیت کرنا بند رکھا ہے۔ میرے بھائیوں یہ مسلمانوں کے لیے جائز نہیں ہے۔ بھائی سے محبت کیجئے، یقیناً وہ بھائی جو آپ کے دکھ درد میں جو آپ کے ساتھ کھڑا ہوتا ہو، قدم قدم آپ کے قدم سے قدم ملا کر جو زندگی گزارتا ہو، میرے بھائیوں اگر اس بھائی سے اگر کچھ گستاخی بھی ہو جائے نا، اگر وہ بھائی آپ کا کچھ کر بھی کچھ ہو جائے نا، بات انبنسی ہو جائے، کچھ بات ہو جائے، کچھ لفڑا ہو جائے، پھر بھی میرے بھائی اپنے بھائی سے محبت ضرور کیجئے۔ اب آئیے یہ آیت کیا کہتی ہے، قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم، اگر تم اپنے بھائی سے محبت کرتے ہو تو کرو، لیکن اللہ اور اللہ کے رسول سے زیادہ نہیں۔ اس کے اوپر بھی کئی واقعات ہیں لیکن وقت مختصر ہے اس لیے واقعات کی طرف نہیں جاؤں گا۔ اب آگے بڑھیے، وَأَزْوَاجُكُمْ، اگر تم اپنی بیویوں سے محبت کرتے ہو تو کرو۔ اللہ بیوی سے کون نہیں محبت کرتا؟ اب لوگ بیوی سے محبت کرتے ہیں کہ نہیں کرتے؟ کرتے ہیں بھائی، بیوی تو محبت کرنے کی چیز ہے۔ اپنی بیوی سے کرتے ہیں کہ دوسرے کی بیوی سے کرتے ہیں؟ آج ہمارے سماج میں جو نوجوان ہوتے ہیں نا، یہ اپنی بیوی سے کم دوسروں کی بیوی سے زیادہ محبت کرتے ہیں۔ کرتے کہ نہیں کرتے؟ یہ حقیقت ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے، غلط بات ہے۔ بیوی سے محبت کیجیے۔ اب قرآن کی آیت دیکھیے، وَأَزْوَاجُكُمْ، اگر تم اپنی بیویوں سے محبت کرتے ہو تو بہت خوب بیویوں سے محبت کرو۔ اے نوجوانوں سب سے زیادہ بیویوں سے محبت کرو، بیویوں کی خبر رکھو، بیویوں کا دیکھ بھال کرو، ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کرو، ان کے ساتھ بھلائی کرو، لیکن یاد رکھو اللہ اور اللہ کے رسول سے زیادہ بیویوں کی محبت تمہارے دل میں نہیں ہونی چاہیے۔ ایک واقعہ ذرا دیکھ لیجئے، حنظلہ، حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نئی شادی ہوئی ہے، بیوی کے ساتھ پہلی رات ہے۔ مسلمان کسے کہتے ہیں، مومن کسے کہتے ہیں، ذرا دیکھیے۔ حضرت حنظلہ نئی شادی ہوئی، بیوی کے ساتھ پہلی رات ہے۔ اے نوجوانوں صرف ان واقعات کو سنو نہیں بلکہ اپنے ایمان کو تازہ کرو اور اپنے دل میں رسول کی محبت پیدا کرو۔ حضرت حنظلہ پہلی رات بیوی کے ساتھ سوئے ہوئے ہیں، اور پھر
आवाज लगाने वाला ने आवाज लगाया और कहा कि मुसलमानों जिहाद के लिए निकलो, ऐ मुसलमानों अपनी दिफा के लिए निकलो, ऐ मुसलमानों मैदान जंग में चलो। ये आवाज, ये जुमला हजरत हंज़ला रजी अल्लाह तआला अन्हु के कानों में आ जाती है, ये आवाज आ जाती है। हजरत हंज़ला बीवी से कहते हैं कि मेरी बीवी, पहली रात जरा देखिए, मेरी बीवी, नबी के तरफ से ये हुक्म आ गया, ये फरमान आ गया, अब तो मुझे जाना पड़ेगा। बीवी कहती है, ऐ मेरे शौहर जाइए, आप बिला शुबाब जाइए, कोई हरज की बात नहीं है, लेकिन आपके ऊपर गुस्ल जनाबत फर्ज हो चुका है। आप नापाकी की हालात में कम से कम आप नहा तो लीजिए, आप गुस्ल तो कर लीजिए। मेरे भाइयों, मोहब्बत रसूल जरा देखिए। हजरत हंज़ला कहते मेरी बीवी, गुस्ल करने के लिए भी मेरे पास टाइम नहीं है, नहाने के लिए भी मेरे पास वक्त नहीं है। नबी का ये फरमान आ गया, ये हुक्म आ गया, अब तो मुझे जाना पड़ेगा। और जंग के मैदान में जाने के लिए पाकी और तहारत का होना शर्त नहीं है। हजरत हंज़ला चले जाते हैं जंग के मैदान में, अपनी बीवी को छोड़कर शहीद हो जाते हैं। जंग के मैदान में वो कत्ल कर दिए जाते हैं, वो मार दिए जाते हैं। यही तो वो हंज़ला है मेरे भाइयों कि अल्लाह के नबी जिसके बारे में बयान फरमाते हैं कि जब हजरत हंज़ला शहीद होते हैं, मैं आसमान की तरफ जब निगाह उठाता हूँ, जब मैं आसमान की तरफ देखता हूँ, मैं फरिश्तों को देखता हूँ कि वो आकर हजरत हंज़ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को गुस्ल दे रहे हैं। ये मोहब्बत रसूल है। और आगे आइए, वाशिरतुकुम, अगर तुम अपने खानदान से, बरादरी से मोहब्बत करते हो तो खूब मोहब्बत करो, लेकिन फिर वही बात कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल से ज्यादा नहीं, इसको भी आगे हटाइए। और एक बात देखिए, अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं, कुल इन काना आबाउकुम व अबनाउकुम व इख्वानुकुम व अज़वाजुकुम व अशीरतुकुम व अमवालुन इक़्तरफ़्तुमूहा। और लोगों, अगर तुम माल से मोहब्बत करते हो तो करो। माल, इस पर भी जरा गौर कीजिए। माल, प्रॉपर्टी, पैसा। आज जमाने में ना पैसा बोलता है, पैसा। बात समझ में आ रही है? पैसा बोलता है आज। भाई, माल से कौन मोहब्बत नहीं करता दुनिया के अंदर? और कौन सा बेवकूफ होगा जो अपने माल से, दौलत से, प्रॉपर्टी से मोहब्बत ना करता होगा? माल से तो सब मोहब्बत करता है, आप भी कर, मैं भी करता हूं। माल से, दौलत से मोहब्बत होना यह फितरी चीज है। लेकिन लोगों, याद रखो मुसलमानों, मुसलमान ये नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ दुनिया में माल से मोहब्बत करे, बल्कि मोमिन तो ये है कि वो माल से मोहब्बत करे, लेकिन अगर कभी अल्लाह और अल्लाह के रसूल के रास्ते में माल खर्च करने की जरूरत पेश आए तो वो माल ना देखे, बल्कि अपना माल को, अपना पैसा को वो अल्लाह के रास्ते में खर्च करे। मेरे भाइयों, ये है मोहब्बत रसूल। और एक माना तो ये भी हो सकता है कि हलाल तरीका से माल कमाया जाए। आए मुसलमानों, माल कमाने के चक्कर में आज तुम गरीबों का हक मार रहे हो। माल कमाने के चक्कर में, दौलत बढ़ाने के चक्कर में तुम अपने पड़ोसी का हक मार रहे हो, तुम यतीम बच्चों का हक मार रहे हो, गरीबों का हक मार रहे हो, अपने भाइयों का हक मार रहे हो, अपनी बहन का हक मार रहे हो। मुसलमानों, याद रखो, अगर तुम हक मार रहे हो माल के चक्कर में तो यह मोहब्बत रसूल नहीं है। अगर तुम माल को गलत जगह पर खर्च कर रहे हो तो यह मोहब्बत रसूल नहीं है, बल्कि मोहब्बत रसूल तो यह है कि माल से मोहब्बत हो, माल कमाओ, माल से मोहब्बत करो, लेकिन अगर जरूरत पेश आए तो अल्लाह के रास्ते में उसको खर्च भी करो। बोले इंशाअल्लाह खर्च करूंगा, बोले इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह आज ना हमारी शेरशाबादी बरादरी के अंदर ना दीन के कामों में माल खर्च करने का जज्बा नहीं है। आपको एक बात बताऊं, कुछ दिन पहले की बात है, मैं जगह का नाम और मदरसा का नाम भी आपके सामने बता के जा रहा हूं ताकि आपको पता लगे कि मोहब्बत, ये लोग हैं जो सच्चे दिल से अल्लाह के रसूल से मोहब्बत करते हैं। लाल गोला, मुर्शिदाबाद, उमरपुर एक जगह है, उमरपुर से लगभग 20 किलोमीटर के आसपास है। लाल गोला एक टाउन है मुर्शिदाबाद के अंदर। लाल गोला टाउन के अंदर बिल्कुल स्टेशन के करीब में एक मदरसा है, उस मदरसा का नाम है अल महद सलफी। एक बहुत बड़ा दीनी इदारा है, उसी के आसपास सरकारी स्कूल भी है, लेकिन सरकारी स्कूल तो सरकार चलाती है, लेकिन जो दीनी इदारा है वो इसी तरह जलसा जुलूस से जो पैसा उठता है, लोग जो देते हैं उससे मदरसा चलाते हैं। उस प्रोग्राम में मैं गया
اللہ اکبر. میں لوگوں کو دیکھ کر میں حیران رہ گیا, میں لوگوں کو دیکھ کر میں دنگ رہ گیا. مجھ سے پہلے ایک مقرر تھے, وہ جب چندہ کرنے لگے تو میرے کانوں میں آواز آ رہی تھی, کسی نے 1 لاکھ دیا, کسی نے 2.5 لاکھ دیا, کسی نے 50,000, کسی نے 20,000, 10,000 سے کم تو کوئی چندہ ہی نہیں دے رہا ہے. جلسہ کے بعد میں نے لوگوں سے پوچھا کہ بھائی صاحب اتنا پیسہ آپ لوگ دیتے ہیں مدرسے کے نام پر, تو کہتا ہے صاحب کیوں نہ دوں, کیوں نہ دوں, یہ تو جو پیسہ مدرسہ میں دے رہا ہوں یہ تو اللہ کے بینک میں جمع کر رہا ہوں, اس کا اجر اور اس کا بدلہ تو آخرت میں ملے گا. دنیا میں کتنا پیسہ خرچ کر دیتے ہیں, سال میں 1 مرتبہ مدرسہ کا جلسہ ہوتا ہے اور مدرسے کے لیے ہم لوگ ایک فنڈ تیار کر کے رکھے ہیں کہ اس سال مدرسہ میں 50,000 دینا ہے, 1 لاکھ دینا ہے, 10,000 دینا ہے. اللہ اکبر, یہ جذبہ دیکھیے دین کے کاموں میں پیسہ لٹانے کا.